فقط تحریک منہاج القرآن وہ ہے جنہیں اہل بیت کی بھی فکر ہے اور صحابہ کرام کی بھی فکر ہے، جو نہ مودت اہل بیت چھوڑ سکتے ہیں نہ تعظیم صحابہ چھوڑ سکتے ہیں، دونوں ہمارے ایمان کا حصہ ہیں، اور دونوں کو اس بیلنس کے ساتھ رکھنا کہ اعتدال پر چلنا، نہ جھکڑ اور طوفان آپ کو ادھر جھکا سکیں نہ جھکڑ طوفان ادھر گرا سکیں، یہ کام ہے جو اس وقت اس ایمان کی حفاظت کا، عقیدہ حقہ کی حفاظت کا اس وقت تحریک آپ کی کر رہی ہے اور آپ کر رہے ہیں۔